یوم دفاع پاکستان کے حوالہ سے سرگودا لاہور سیالکوٹ میں حلال استقلال کی تقریبات کا انعقاد ہوا، جن میں سرگودا میں تقریب یوم دفاع پاکستان جناحل کمپنی باغ میں منعقد ہوئی، جس میں جنرل افیسر 3 ایئر ڈیفینس میجر جنرل آصف محمود گرایا، افیسر کمانڈنگ پی اے ایف بیس علی نعیم ظہور، کمشنر ڈاکٹر فرح مسعود، ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ، اڈیشنل ڈپٹی کمشنر بلال فروز جویا، ڈاکٹر ہارون رشید تبسم کے ہمراہ حلال استقلال لہرایا گیا، جبکہ پولیس کے چوکوں بند دست نے سلامی دی۔ تقریب سے میجر جنرل آصف محمود گرایا، افیسر کمانڈر پی اے ایف مصف میر، ایئر بیس کمانڈر علی نعیم ظہور، ڈاکٹر فرح مسعود، ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حلال استقلال اہلیان سرگودا کے لیے ایک بڑا اعزاز ہے، آزادی جیسی نعمت کی حفاظت کے لیے ہم پر عہد تک کو تیار ہیں۔ اس موقع پر طلباء نے ملی نغمے گنگنا کر شرکا کا لہو گرمائے رکھا۔ سرگودا کے علاوہ لاہور اور سیالکوٹ میں بھی حلال استقبال کے موقع پر پرچم کشائی کی تقریبات کا انعقاد ہوا۔ سرگودا سے شیخ نعیم طاہر، کیمرہ مین اجمل خان کے ساتھ۔